السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا عورتیں فاتحہ پڑھ سکتی ہیں؟ اگر پڑھ سکتی ہیں تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ کیا عورتوں کے فاتحہ پڑھنے کا طریقہ الگ ہے؟ یہ باتیں آج میں پوری تفصیل کے ساتھ، ڈیٹیلنگ کے ساتھ بتانے والا ہوں، اور فاتحہ دینے کا طریقہ بھی بتانے والا ہوں کہ عورتیں فاتحہ کیسے دے سکتی ہیں۔ تو دوستو، عورتوں کا فاتحہ دینا بالکل جائز ہے، کوئی شک و شبہ نہیں ہے، عورتیں بھی اپنے گھروں میں یا دوسروں کے گھروں میں بھی فاتحہ دے سکتی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فاتحہ دینے کا طریقہ کیا ہے؟ اگر فاتحہ دے سکتے ہیں تو آپ کو آسانی کے ساتھ آج میں فاتحہ دینے کا طریقہ سکھا دینے والا ہوں۔ تو فاتحہ شروعات کیسے کرتے ہیں؟ چاروں قل پڑھنا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے قل یا ایہا الکافرون پڑھنا ہے۔ پہلے میں طریقہ بیان کر دیتا ہوں، اس کے بعد میں فاتحہ پڑھ کر کے بتا دوں گا تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے۔ تو سب سے پہلے آپ کو قل یا ایہا الکافرون ایک بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد تین بار قل ہو اللہ پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص تین بار آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد قل اعوذ برب الفلق، یعنی سورہ فلق آپ کو ایک بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد سورہ الناس، سورہ الناس کو ایک بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین، پوری سورہ فاتحہ ایک بار پڑھنی ہے، اور اس کے بعد الف لام میم پڑھنا ہے مفلحون تک۔ مفلحون تک پڑھ لیا، اس کے بعد پنج آیت ہوتی ہے، اگر آپ کو یاد ہے تو بھی، نہیں یاد ہے تو بھی کوئی دقت نہیں ہے۔ آپ اس کے بعد ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما پڑھیں گے، اس کے بعد درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ اور جیسا کہ ساؤتھ انڈیا میں، دکن میں یہ طریقہ ہے کہ اس کے بعد ربنا تقبل من الفاتحہ پڑھتے ہیں، الفاتحہ زور سے بولتے ہیں، دوسرے لوگ جو آس پڑوس میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ ایک بار الحمدللہ، تین بار قل اللہ پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو درود پڑھ کر کے دعا کرنی ہے۔ دعا کرنا ہے بہت ہی آسان طریقہ، کہ آپ سب سے پہلے یہ بولیں کہ اے اللہ، جو کچھ بھی میں نے پڑھا ہے اس کا ثواب سب سے پہلے ہمارے نبی سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر ہے، اس کے بعد جتنے بھی انبیاء کرام، اولیاء کرام، صحابہ کرام، جتنے بھی شہداء ہیں، جتنے بھی مومن مسلمان مرد و عورت ہیں، تمام کو نظر کرتے ہیں، اس کو قبول عطا فرما۔ خاص طور پہ سے اے اللہ، اس کا ثواب میں اپنے فلاں مرحوم کو، اپنے دادا کو، دادی کو، نانا کو، نانی کو، باپ کو، ماں کو، بھائی کو، جو بھی ہو اس کا نام لے لیں اور فرما کہہ دیں کہ اے اللہ، اس کا خاص طور پہ ثواب میں فلاں صاحب کو نظر کرتا ہوں یا نظر کرتی ہوں۔ تو یہ آپ کی دعا کا طریقہ ہو گیا۔ اس کے بعد جو بھی دعا ہو، مغفرت کی دعا کیجئے، انشاءاللہ ابھی آپ سنیں گے، اس کو آپ سن کر کے مکمل یاد کر لیں۔ تو اب میں آپ کے سامنے فاتحہ مکمل پڑھ کر کے بتاتا ہوں کہ کس طرح فاتحہ پڑھنا ہے، اور اسکرین پر آپ کو وہ صورتیں آتی رہیں گی تاکہ آپ سیکھ سکیں۔ تو آئیے میں آپ کو فاتحہ پڑھ کے سناتا ہوں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ اس کے بعد آپ کو تین بار قل اللہ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم
لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون. يهان تک آپ نے پڑھا ہے, اگر یاد نہ ہو پنج آیت جو میں پڑھ کر کے بتا رہا ہوں آپ اس کو سن کر کے بھی یاد کر سکتے ہیں, اگر یاد کرنا چاہیں تو یاد ہو جائے گا. وہ اس طرح پڑھیں گے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا الفاتحة. یہاں پہ الفاتحہ پڑھیں گے, جو سننے والے ہیں وہ ایک بار الحمدللہ اور تین بار قل ھو اللہ پڑھیں گے, اور اس کے بعد آپ کو دعا کرنی ہے. دعا اس طرح کریں کہ اللہم درود شریف پڑھیں, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, جو کچھ بھی میں نے پڑھا اس کا ثواب سب سے پہلے ہمارے آقا و مولا حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر ہے قبول عطا فرما. ان کے علاوہ جتنے بھی انبیاء کرام, صحابہ کرام, شہداء کرام, بزرگان دین, اولیاء کاملین, مومنین مومنات, مسلمین مسلمات اس دنیا سے جا چکے, ان سب کے ارواح طیبات کو نظر مولا قبول عطا فرما. اے اللہ رب العالمین, خصوص بالخصوص فاتحہ خانی کا ثواب عالی جناب فلاں صاحب, یعنی آپ کو یہاں پہ نام لینا ہے جیسا کہ میں نام لے لیتا ہوں, کہ عالی جناب سلیم صاحب کی روح کو نظر مولا قبول عطا فرما. اے اللہ ان کے تمام گناہوں کو معاف فرما, ان کی تمام خطاؤں کو معاف فرما, ہر طرح کی گناہوں کو معاف فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ ان کو جنتی ہوائیں, جنتی غذائیں, جنتی لباس اور جنتی بچھونا نصیب عطا فرما. دنیا میں رہتے ہوئے جو بھی چھوٹے بڑے گناہ ہو گئے مولا اس کو معاف فرما. تو ستار العیوب ہے مولا, تو اس کی ستر پوشی فرما. اے اللہ تو غفار الذنوب ہے, ان کے گناہوں کی مغفرت فرما. اے اللہ تو رحم کرم فرمانے والا ہے, ان کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ عطا فرما. تمام طرح کے عذابات قبر و حشر و نشر و پل صراط کے عذابات سے محفوظ فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما. اس کے بعد ان اللہ پڑھیں گے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. تو دوستو یہ مکمل فاتحہ کا میں نے پریکٹیکل طریقہ بتا دیا ہے, آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے سورتوں کو, ان سورتوں کو یاد کر لینا ہے
اور اسی طرح آپ کو فاتحہ دینا ہے۔ دعا کرنے کا طریقہ میرا مختلف ہو سکتا ہے، آپ اپنے انداز میں جو چاہیں اللہ کی بارگاہ میں مانگیں، دعائیں کریں، جس الفاظ میں بھی ہو۔ اللہ تعالیٰ الفاظ کو نہیں دیکھتا ہے، زبان کی سلاست، فصاحت اور بلاغت کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نگاہ دل پہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ دل کے اخلاص کو دیکھتا ہے۔ آپ جتنے زیادہ اخلاص سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ کو اتنا زیادہ پسند آئے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، ہم نے اپنے چینل پہ بہت سارے طریقے نمازوں کے، عورتوں کے لیے، مردوں کے لیے میں نے بتا کے رکھے ہیں، نماز کا طریقہ، وتر کی نماز کا طریقہ، فرض کی نماز کا طریقہ پریکٹیکل بھی کر کے بتایا ہے، نیتیں بھی میں نے بتائی ہیں، اور بہت ساری چیزیں میں نے اپنے چینل پہ سکھائی ہیں دوستو۔ تو میری گزارش ہے کہ ان تمام ویڈیوز کو آپ جا کر کے ضرور دیکھیے، تاکہ آپ آسانی سے دین سمجھ سکیں، کیونکہ آپ فالتو وقت بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ برباد کرتے ہیں، فالتو سب چیزیں دیکھتے ہیں، بیکار کی چیزیں دیکھتے ہیں، نہ جس کا دین میں فائدہ ہے نہ دنیا میں فائدہ ہے۔ لیکن اگر آپ تھوڑا دیر بھی اگر آپ اسلامی چینل دیکھتے ہیں اور اس میں سے کچھ سیکھ لیتے ہیں، تو آپ کو دنیا میں بھی فائدہ ہوتا ہے اور آخرت میں بھی آپ کو فائدہ ہو جائے گا۔ تو کیوں نہیں اس سوشل میڈیا کا استعمال، آپ کے موبائل میں موجود انٹرنیٹ کا استعمال اچھے کاموں کو سیکھنے کے لیے کریں، اور اچھے کاموں میں استعمال کریں، اچھی چیزیں سیکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت کی راہ پر چلائے، ہدایت کی راہ پہ چلاتے ہوئے دنیا سے ہمارا خاتمہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ میری گزارش ہے دوستوں کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، تاکہ جو لوگ فاتحہ کرنے کا طریقہ نہیں جانتے ہیں ان کو فاتحہ کرنے کا طریقہ آ جائے۔ اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبا دیں، تاکہ جو بھی ویڈیو ڈالیں آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔